السلام علیکم دوستوں، شاکنگ نیوز میں آپ کو خوش آمدید۔ آج آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتا چلوں، عالمی یافتہ نام بنانے والے ثنا خان خالد حسین خالد آج اس دنیا میں نہیں رہے۔ ان کی اچانک موت کیسے ہوئی، ان کو کیا ہوا تھا؟ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ اس سے متعلق آپ کو آگاہ کرنے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی درخواست ہے، پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کرے گا، اس چینل کو سبسکرائب کرے گا، اپنا اظہار کمنٹ سیکشن میں کرے گا۔ ناظرین، خالد حسین خالد ثنا خان کسی نام کے محتاج نہیں، اپنی پوری زندگی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا پہ لگا دی۔ آج اپنے شاگردوں سے دور ہو چکی ہیں۔ ان کی اچانک موت کا سبب دل کا اٹیک ہوا۔ کچھ عرصہ پہلے دل کے اٹیک ہونے کے باعث ان کا آپریشن ہوا، 2 سے 3 دفعہ ان کا آپریشن ہوا۔ اچانک طبیعت نساز ہونے کے باعث کل اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے۔ ان کی روح نکلنے سے پہلے کلمہ طیبہ کا ورد جاری رہا۔ اللہ خالد حسین خالد کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے دین پر پہر دینے کے لیے توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، اس سے متعلق آپ اپنا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریے گا، ویڈیو کو لائک کرے گا، اس چینل کو سبسکرائب کرے گا۔ ملتا ہوں نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔